मैं बात कर रहा हूँ कि जब शौक़ रब बन जाता है, शौक़ हमारा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बन जाए तो फिर हम फ़र्ज़ से बेनियाज़ हो जाते हैं। ठीक है, बेनियाज़ ऐसे हो जाते हैं कि हमें ज़रूरत ही महसूस नहीं होगी फ़र्ज़ की। ठीक है, तो इस मकाम पे बंदा आ जाता है, लेकिन शर्त ये है कि आपने अमेंडमेंट्स जो करनी है वो मैं आपको पीछे बता आया हूँ कि क्या क्या करना है। मकसद को नेक करना है और फ़र्ज़ जो आप अभी तक फ़र्ज़ समझ रहे हैं इसको शौक़ में कन्वर्ट करना है। अगर सफ़र ख़राब हो गया तो बेशक आप हज चले जाओ करने के लिए, तो मुद्दा ये है कि सारी बात आपकी मेरी नीयत की है। ठीक है, मकसद की है कि हम क्या चाहते हैं। ठीक है, तो बेहतरीन नुस्खा तैयार करके जो मिल रहा है आपको फ़र्ज़ और शौक़ को यकजा ही कर लें। ठीक है, तो ये नुस्खा है तो और यकजा करने में लग जाएं। ठीक है, मेहनत करें, अपनी सारी की सारी एफ़र्ट्स जो हमने दुनिया को हासिल करने में लगाई हुई हैं उनको कन्वर्ट करके हम दीन को रब को हासिल करने में कन्वर्ट कर लें। ठीक है, तो ये जो है बेहतरीन नुस्खा है और जब आप लग जाओगे इस फ़िक्र में और जब कामयाब हो जाओगे तो फिर असल ज़िंदगी शुरू होगी। ठीक है, और ये बेहतरीन नुस्खा है और फिर वो बेहतरीन ज़िंदगी आपको मिलेगी। फिर आप वो दुनिया देखोगे जो रब ने हमारे लिए बनाई है। आप उस दुनिया से निकल आए जो आपने अपनी सोचों के मुताबिक बनाई थी दुनियावी इल्म के हवाले से। ठीक है, आप हर एक इंसान ने अपनी अपनी एक दुनिया बनाई हुई है। ठीक है, तो अब उस दुनिया से जान छुड़ा के निकल आए। तो इसके लिए फ़ुकरा ने जंगल पहाड़ दिन रात सर्दी गर्मी इन बातों के लिए जो मैंने बातें आपको बताई हैं, वल्लाह इन बातों के लिए आप किसी मुफ्ती आलिम से जाके पूछ लें। ये मैं राज की बातें आपको बता तो रहा हूँ, पता नहीं आप इनकी इन बातों का मान रखेंगे कि नहीं रखेंगे, लेकिन बताने की जो बात है वो मैं अपनी तरफ से पूरी कर रहा हूँ। ठीक है, और ये पूरी तब हो रही हैं जब इनको मैंने प्रैक्टिकली फेस खुद पे अप्लाई किया तब। ठीक है, उसके अलावा मैं एक भी बात आपको खुद से नहीं कह रहा। ठीक है, वल्लाह मेरा रब जानता है, जो जो मैंने खुद पे अप्लाई कर लिया है ठीक है उसको मैं बयान कर रहा हूँ आपके सामने। इसके लिए फ़ुकरा ने जंगल पहाड़ दिन रात सर्दी गर्मी तकलीफ़ अज़ीतें बर्दाश्त की हैं। ठीक है, उलमा इकराम ने मशाइख ने मुहद्दिसीन ने कारी पीर आलिम मौलवी हजरात जो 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 आपने नाम रखे हुए हैं, हालांकि ये सब एक ही चीज़ है, एक ही बंदे का नाम है, एक ही इंसान का नाम है, वो मोमिन है। ठीक है, मोमिन कौन होते हैं? अल्लाह के वली होते हैं। ठीक है, तो ये सब एक ही इंसान का काम है। ठीक है, जिनको आपने ये मुख्तलिफ नाम दे रखे हैं। ठीक है, मौलवी हजरात बदहालियाँ बर्दाश्त की हैं लोगों ने, दाता अली हजवेरी ने मुश्किलात सही हैं, बुल्ले शाह ने अपना हाल बेहाल किया है, इन बातों को जानने के लिए सिर्फ मशक्क़तें की हैं उन्होंने। ठीक है, तो तब जाके ये आपको उनको जो है वो बातें समझ आई। ठीक है, जब अपनी उन्होंने ज़िंदगियाँ गाल दी। ठीक है, तो इन सब ने ये राज इतनी मेहनतों और मुशक्क़तों के बाद जो है हासिल किए हैं। ठीक है, तो जो मैं आपको ऐसे बता रहा हूँ। ठीक है, तो आप अंदाज़ा कर लें कि ये बातें कैसी हैं। ठीक है, जो मैं आपको बता रहा हूँ। तो जो मैं आपको बता रहा हूँ बातें, ये सारी की सारी बातें अल्लाह की मदद से हैं, अल्लाह की तौफीक, अल्लाह ने मुझे तौफीक दी है तब मैं कर रहा हूँ। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैज़ से और मौला अली की मोहब्बत के कुर्ब में जो मैंने हासिल की हैं बातें कोशिश के बाद। ठीक है, ये सब मालूम कर सका हूँ और ये राज आसानी बज़रिया मैं आपको टिकटॉक जो ऐप यूज़ कर रहे हैं शैतानी ताकतें तो उसको अपने एजेंडे के लिए इस्तेमाल कर रही हैं, लेकिन हम इसे अल्लाह के काम के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। यूट्यूब जैसी ऐप्स, ठीक है, फेसबुक पर भी आपको मैं वीडियोस बना के मैंने शुरू किया हुआ है। तो ये राज एक एक राज करके खोले जा रहा हूँ सारे। ठीक है, हालांकि आप अपना इंटरनेट में सर्च करके देख लें, ये बातें जो मैं कह रहा हूँ आपसे आपको कहीं मिलती जुलती मिलेंगी,
لیکن ایز اٹ از جو میں بات کر رہا ہوں آپ کو لفظ بائے لفظ اتنی مطلب کھلے الفاظ میں کوئی بھی سمجھائے گا نہیں، ٹھیک ہے؟ وہ سمجھاتے اس ڈر سے نہیں ہے کہ لوگ ان کا مذاق بناتے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں اس ڈر سے، ٹھیک ہے؟ اور کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن کو راز ہی رکھا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اس وجہ سے بتانے کی اجازت نہیں ہوتی، تو میں پھر بھی آپ کو بتائے جا رہا ہوں۔ اب میرا کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا یہ میرا رب ہی جانتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ کسی بھی عالم صاحب سے جا کے یہ عالم سے یہ بات پتہ کر لیں جو میں باتیں آپ کو کر رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ تو جو چیزیں سکھانے میں آپ کو لگا ہوں وہ ہر عام انسان کو کیسے اور کہاں سے پتہ چل سکتی ہیں، آپ جا کے کسی عالم مفتی سے پوچھ لیں، ٹھیک ہے؟ آپ سب کو سمجھ آ جائے ایک دفعہ۔ یہ اولیاء اللہ جو ولیوں کا راستہ ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، ان کی باتیں ہیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ تو ایسے میرے آپ جیسے گنہگار کو سمجھ ہی نہ آئیں یہ باتیں، ٹھیک ہے؟ تو پھر بھی میں آپ کو بتانے کی کوشش میں ہوں، تو بے شک ہمیں گول کے پلا بھی دے جائیں، قرآن ہمارے سامنے ہے نا، ابھی بھی آپ کے سامنے ہی ہے، میرے سامنے ہی ہے، لیکن ہمیں وہ سمجھ نہیں آتا۔ کیوں نہیں آتا؟ کہ رب نہیں چاہتا، جب تک رب نہیں چاہتا آپ کو سمجھ نہیں آتا، ٹھیک ہے؟ تو ہدایت کس نے دینی ہے؟ رب نے دینی ہے، ٹھیک ہے؟ تو ملتی تب تک نہیں ہے جب تک رب نہ چاہے، ٹھیک ہے؟ تو اب یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے جو ہمارے معاشرے میں گردش کرتا ہے اور آپ کو مجھے سنائی دیتا ہے کہ اگر رب نہ چاہے اور ولی چاہے کہ انسان کو ہدایت ملے، یہ سوال میں نے بڑی دفعہ سنا ہے، بڑے لوگ عالم حضرات سے اور بڑے بڑے مشائخ سے یہ سوال کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ بات جو میں نے آپ کو سوال آپ کے سامنے رکھا ہے کہ اگر رب نہ چاہے اور ولی چاہے کہ اس انسان کو ہدایت ملے کسی دوسرے کو، تھرڈ پارٹی کو، مطلب اللہ کا ولی اور اللہ دونوں میں تضاد کرانے کی کوشش ہوتی ہے، یہ نیچے سے ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ آگے عوام جو ہمارے بیٹھی ہوتی ہے یا آپ کے میرے طرح کے جو لوگ ہم نیچے بیٹھے ہوتے ہیں، ہم مشائخ سے، قاری عالم سے یہ سوال پوچھتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور اللہ نے اس بات سے منع بھی کیا، یہ بھی میں آپ کو کسی دن قرآن سے ہی ثابت کر کے دکھا دوں گا، ثابت کیا میں نے کیا کرنا ہے میں آپ کو بتاؤں گا، صرف قرآن کی نشاندہی کروں گا کہ یہاں پہ رب کیسے ہمیں اس بات سے منع کر رہا ہے کہ یہ جو تم باتیں پوچھتے ہو نا، فضول کی سوال کرتے ہو، یہ سوال مت کیا کرو، ٹھیک ہے؟ تو اگر رب نہ چاہے اور ولی چاہے اس انسان کو ہدایت ملے، مطلب اگر ہم یہ کیسے چھوٹی مطلب ایسے کہہ لیں کہ یہ بات ہمیں ایسے معمولی سی لگتی ہے کہ ہم پوچھ لیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ کہ اگر ولی چاہے اور رب نہ چاہے، ٹھیک ہے؟ یہ ہم دونوں میں اختلاف کروا دیا، ہم نے جھگڑا کرانے کی کوشش کی، ٹھیک ہے؟ تو دونوں میں ناراضگی کرانے کی بات کر رہے ہیں ہم، ٹھیک ہے؟ تو جو کہ سرے سے ممکن نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ بات ہو ہی نہیں سکتی کہ ایسا ہو کہ اللہ کے بندے کی مرضی رب کی مرضی کے خلاف ہو، ٹھیک ہے؟ ولی کی جو مرضی ہوتی ہے وہ اللہ کی ہی مرضی ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ ہو نہیں سکتا کہ جسے رب نہ چاہے اسے ولی چاہ ہو، یہ ممکن نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو پھر بات رب اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے میں آپ کو بات بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ کہ وہ کیا چاہتے ہیں، ان کی کیا مرضی ہے۔ ہاں اللہ کا بندہ دعا کر سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ ولی کیا کر سکتا ہے؟ دعا کر سکتا ہے، مرضی نہیں کر سکتا، مرضی ویسے ہی بس میں رہتی نہیں ہے ولی کے، ٹھیک ہے؟ ہوش ہی نہیں ہوتا ولی کو، تو وہ یہ بات سوال ذہن میں لانے کا بھی خیال نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے؟ ہم تو سوال کر دیتے ہیں، وہ خیال بھی لانے کا نہیں سوچتا، ولی کا ذہن ان چیزوں ان سوالوں سے پاک کر دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو فرشتہ صرف انسان کی مانند اللہ کے حکم پہ چلتا ہے، صرف انسان، ٹھیک ہے؟ جیسے فرشتہ یس سر نو سر، بس اس سے زیادہ سوال جواب نہیں کرتا، تو جو چلنا ہی ولایت ملنے کا راستے کی شروعات ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں سے سٹارٹ ہے، یہ جو میں نے بات آپ کو بتا دی ہے یہ ہماری سوچیں، خیال اور سوالات ہیں جاہلوں کے، ہم جاہلوں کے، کہ ہم اللہ کے بندے کو اللہ کے سامنے کھڑا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو وہ آپ کو جواب نہیں دیتے، ٹال مٹول کر جائیں گے کسی نہ کسی طریقے سے، آگے دوسری ویڈیو میں بات کرتا ہوں۔